کی عبادت خدا بزرگ توئی کس مختصر اس جیسا کوئی اب تک نہ ہوا اس جیسا کوئی ہوگا بھی نہیں اس کمبل پوش کے میں قربان صورت بھی ہنسی سیرت بھی ہنسی اور اس کے مقام اور مرتبہ کا کس بات سے اندازہ کر لو آغاز ہے اس کی منزل کا رک جائے جہاں جبریل امین